منگورہ شہر جس کو ماضی کی حکومتوں نے مسلسل نظر انداز کیا، وہ منگورہ جہاں پر سر لٹکے جاتے تھے، جہاں پر خوف اور غم کے نا ختم ہونے والے اندھیرے چھائے تھے، جہاں پر روزگار ختم اور مکینوں کے چہرے مان تھے، جہاں پر زندگی کا تصور ختم تھا۔ اور پھر اس شہر کو ایک خادم ملا جس نے اس شہر کو پھر سے روشنیوں کا شہر بنایا۔ خادم سوات نے منگورہ شہر میں تاریخی ترقیاتی کام کیے، امن کی بحالی، ریسکیو 1122 کی شروعات، ٹریفک وارڈن سسٹم کا قیام، گورنمنٹ ڈگری کالج کا سنگ بنیاد، منگورہ کی آدھی آبادی کو صحت کارڈ کا اجرا، منگورہ شہر کی خوبصورتی، ٹورسٹ پولیس کا قیام، منگورہ کے اندرونی لنک روڈز اور گلی محلوں کی پختگی۔ اگر یہ سب کام صرف 5 سال کی حکومت میں ہو سکتے ہیں تو خادم سوات کو دوبارہ منتخب کرنے پر منگورہ کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ خاکسار، دیانتدار اور ہر لمحہ آپ کے مسائل سے باخبر، فضل حکیم خان کو ووٹ دیں۔